दोस्तों ये है ईरान। हमारी दुनिया का एक ऐसा देश कि जिसके लगभग पिछले 500 साल के इतिहास पर अगर आप लोग नजर डालेंगे तो आप पाएंगे कि इसका ये जो मैप है, ये जो नक्शा है, ये लगभग पिछले 500 साल से बिल्कुल ऐसा का ऐसा ही है। हालांकि चाहे ऑटोमन्स हो यानी कि सल्तनत उस्मानिया या रशियन एम्पायर हो या फिर दूसरी साइड से ब्रिटिश एम्पायर हो, जो अपने अपने दौर में दुनिया की सुपर पावर हुआ करती थी, इन सभी ने बारी बारी से ईरान को अपनी अपनी सल्तनतों में मिलाने की कोशिश की, लेकिन ये सारी ताकतें हमेशा नाकामयाब साबित हुई। हालांकि कभी कभी कुछ बदलाव जरूर हुए, लेकिन वो बहुत माइनर और बहुत थोड़े वक्त के लिए थे, वरना रफली ईरान का मैप बिल्कुल ऐसा ही बना रहा। बात सिर्फ 500 साल की ही नहीं है, बल्कि अगर इससे भी पीछे जाएंगे यानी हजारों साल का इतिहास देखेंगे तो उसमें भी 7वीं सदी की शुरुआत में मुसलमानों ने तो इसको फतह किया था, यानी खिलाफत राशिदा के दौर में। मगर उससे पहले सैकड़ों साल तक ईरान का ये नक्शा बिल्कुल ऐसा ही था। यहाँ पर पर्शियन एम्पायर का राज हुआ करता था कि जिसको दुनिया की कोई भी ताकत नहीं हरा पाती थी। उस दौर की दूसरी और सबसे बड़ी ताकत यानी कि रोमन एम्पायर हमेशा पर्शिया से जंग तो करता था, इसको डिस्ट्रॉय करने की और इस पर कब्जा करने की कोशिश तो करता था, लेकिन वो भी अपने इस मकसद में कभी कामयाब नहीं हो पाया था। बात करें अब अगर मौजूदा दौर की, तो जैसा कि हम जानते हैं कि पिछले एक साल से लगातार इजराइल ये कोशिश कर रहा है कि किसी तरीके से इस मौजूदा चलने वाली जंग में अमेरिका और ईरान को ड्रैग किया जाए और किसी तरीके से वो जंग के जो इस वक्त फिलिस्तीन और इजराइल के बीच है उसको ईरान वर्सेस अमेरिका या फिर ईरान वर्सेस इंटायर वेस्ट बना दिया जाए। मगर जैसा कि हम जानते हैं कि इजराइल की लाख कोशिशों के बावजूद अमेरिका शुरू से ही किसी भी कंडीशन में ईरान के खिलाफ जंग में जाने के लिए तैयार नजर नहीं आ रहा है। और उसकी वजह यही है कि क्योंकि वेस्ट में बैठे हुए एक्सपर्ट्स का आज भी यही मानना है कि ईरान के ऊपर हमला करना, उसके खिलाफ डायरेक्ट जंग छेड़ना एक टेरिबल आइडिया है, एक ऐसा आइडिया कि जो बड़ी ही तेजी के साथ बैकफायर कर सकता है। आसान भाषा में कहूँ तो ये कदम ईरान पर हमला करने वाले को या ईरान को इन्वेड करने वाले को ही बर्बाद कर सकता है। मगर अब सवाल यही है कि आखिर ऐसा क्यों है? आखिर क्यों ईरान को जीतना, ईरान को इन्वेड करना लगभग नामुमकिन माना जाता है? क्यों दुनिया के इतिहास की बड़ी बड़ी ताकतें अपनी सारी ताकतें लगाकर भी ईरान पर कंट्रोल नहीं जमा पाती थीं? और आज से सिर्फ 40 से 45 साल पहले इराक के लीडर सद्दाम हुसैन की जब ताकतवर आर्मी ईरान के अंदर घुसी थी तो उसको किस अजीबोगरीब और खतरनाक चीजों का सामना करना पड़ा था। तो चलिए अब अपने इन सारे ही सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, आज के दौर में जब कभी भी हम लोग ईरान की ताकत के बारे में सोचते हैं तो जिन चंद चीजों का ख्याल हमारे दिमाग में सबसे पहले आता है, उनमें एक तो उसके प्रॉक्सीज ग्रुप होते हैं, जैसा कि हिजबुल्ला, हूती या फिर सीरिया और इराक में मौजूद बाकी तंजीमें, जो न सिर्फ आज के दौर में हद से ज्यादा ताकतवर हो चुकी हैं, बल्कि उनके बारे में ये भी माना जाता है कि जब कभी भी कोई भी दुश्मन ईरान से जंग करेगा तो उसको पहले इनसे लड़ना होगा। इसके अलावा हमारे दिमाग में ईरान की उस ड्रोन टेक्नोलॉजी का ख्याल आता है कि जो न सिर्फ वक्त के साथ ऊपर से ऊपर जा रही है, बल्कि उसने अपने आप को यूक्रेन और रशिया की जंग में साबित भी किया है। या फिर मिसाइल टेक्नोलॉजी कि जिस मामले में ईरान आज के दौर में मिडिल ईस्ट में सुपर पावर माना जाता है। या फिर वो न्यूक्लियर प्रोग्राम कि जो आज भी शक के दायरे में है, मतलब किसी को पता ही नहीं है कि वो है भी या फिर नहीं। यकीनी तौर पर इस बात में कोई भी शक नहीं है कि इन सारी चीजों ने ईरान को बहुत ज्यादा ताकतवर बनाया है, लेकिन याद रहे कि इन तमाम चीजों के अलावा यहाँ पर एक और भी ऐसी चीज है कि जिसकी तरफ शायद किसी का ध्यान नहीं जाता है। और वैसे भी हम तो यहाँ पर अभी सैकड़ों बल्कि हजारों साल के इतिहास की बात कर रहे थे, तो ये सारी चीजें तो वो हैं कि जो अभी पिछले कुछ सालों के अंदर ही ईरान को हासिल हुई हैं। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इन तमाम ताकतों के अलावा ईरान के पास वो कौन सी ताकत है कि जिसकी तरफ आप लोगों का ध्यान नहीं जाता। तो दोस्तों, ईरान की वो बड़ी ताकत छिपी हुई है ईरान की खुद की जमीन में। सबसे पहले अगर आप लोग गहराई के साथ ईरान के भूगोल पर नजर डालेंगे तो आप देखेंगे कि इसकी साउथ और वेस्ट की साइड में पहाड़ों का एक लंबा सा जाल मौजूद है, या ये कह सकते हैं कि एक माउंटेन रेंज मौजूद है कि जिसको ज़ैग्रोस माउंटेन रेंज के नाम से जाना जाता है। ये ईरान की कोस्ट लाइन से लेकर ऊपर इराक और फिर इराक को क्रॉस करते हुए ऊपर टर्की तक जाती है। और इंटरेस्टिंग बात ये है कि खतरनाक और मुश्किल से भरे हुए पहाड़ों का ये एक लंबा जाल नेचुरली ईरान की हिफाजत करता है। ये पूरा इलाका काफी पथरीला है जिसको क्रॉस करना बहुत ज्यादा मुश्किल माना जाता है।
اس کا ایران کو کتنا زیادہ فائدہ ہوتا ہے، اس چیز کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ 1980 میں جب صدام حسین کی عراق کی آرمی نے ایران کے اوپر حملہ کیا تو ان لوگوں کا یہ پلان تھا کہ ایران جو ہمارے سامنے ابھی بہت کمزور ہے، اس کے اندر ہم بڑی تیزی کے ساتھ گھستے چلے جائیں گے اور چند مہینوں میں ہی زیادہ تر ایران کے علاقے پر ہمارا کنٹرول ہوگا، اور پھر ہم ایران میں آئے ہوئے اس نئے انقلاب کو پوری طریقے سے ختم کر دیں گے کہ جس کے ایران سے نکل کر عراق سمیت باقی عرب دیشوں میں پھیلنے کا خطرہ عرب کے لیڈرز کو ستا رہا تھا۔ لیکن یہ سارا پلان دھرا کا دھرا رہ گیا، کیونکہ ایک لمبی مدت کے بعد بھی عراق کی فوج انہی پہاڑوں کی وجہ سے زیادہ آگے نہیں بڑھ سکی، اور آخر میں پھر 2-3 سال کے بعد تو ایسا ہوا کہ ایران کی فوج نے کم بیک کیا اور بڑی تیزی کے ساتھ جو تھوڑا بہت عراق کی فوج اندر تھی اس کو بھی واپس انہی کے علاقے میں دھکیل دیا۔ لیکن اب یہاں سے ایران کے لیے چیلنج کھڑا ہو گیا، کیونکہ ظاہر ہے جن پہاڑوں کے جال کی وجہ سے عراق کی یہ آرمی ایران کے اندر نہیں بڑھ پائی تھی، انہی پہاڑوں کی وجہ سے اب ایران کی سپلائی لائن کافی سست پڑ گئی۔ وجہ یہی تھی کہ عراق کی آرمی کو پیچھے دھکیلتے ہوئے ایران کی آرمی یا تو ان پہاڑوں کے پار آ چکی تھی یا ان پہاڑوں کے ایریے میں تھی، جبکہ اس کے زیادہ تر شہر پہاڑ کے دوسری طرف ہیں، تو جنگ سے جڑے ہوئے ہتھیار یا باقی سامان یا پھر کھانے پینے کی چیزیں بھی ایران کی آرمی تک بمشکل پہنچ پاتی تھیں۔ نتیجہ یہ ہوا کہ یہ جنگ سست سے سست ہوتی چلی گئی، اور 8 سال کے بعد جب یہ جنگ ختم ہوئی تو لاکھوں لوگوں کی جان تو لے چکی تھی، لیکن اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا، کیونکہ دونوں ہی دیشوں کے بارڈر بالکل ویسے ہی تھے جیسے جنگ شروع ہونے سے پہلے ہوا کرتے تھے، اور یہ سب کچھ اسی زیگروز ماؤنٹین رینج کی وجہ سے تھا۔ اب اس سائڈ سے ہٹ کر اگر آپ لوگ نارتھ کی سائڈ میں دیکھیں گے تو بالکل اسی ماؤنٹین رینج کی طرح ایک اور ماؤنٹین رینج کہ جس کو ایلبورز کے نام سے جانا جاتا ہے وہ موجود ہے۔ یہ لمبا پہاڑی سلسلہ بارڈر پر کیسپین سی سے لگا ہوا ہے، اور بالکل زیگروس ماؤنٹین رینج کی طرح یہ بھی نیچرلی ایران کی حفاظت کرتا ہے۔ اور مزیدار بات تو یہ ہے کہ یہ دونوں ہی پہاڑی سلسلے صرف ایران کی حفاظت ہی نہیں کرتے ہیں، بلکہ یہ تو نیچرل ریسورسز سے بھی مالا مال ہیں۔ سونا، چاندی، زنک اور یورینیم یہاں پر بھرا پڑا ہے۔ بچی کچھ کسر اس وقت پوری ہو گئی کہ جب 20ویں صدی میں پرشین گلف سے لگے ہوئے ایران کے اس پورے علاقے میں تیل اور گیس کا خزانہ نکل آیا۔ آپ کو جان کر شاید حیرانی ہو کہ پوری دنیا کے 10% کے قریب آئل ریزرو اور 15% کے قریب نیچرل گیس کے ریزرو صرف اور صرف ایران کے پاس موجود ہیں۔ باقی یہاں پر موجود ہے ایران کا سب سے بڑا سی پورٹ مطلب بندر عباس، جو دنیا کے ایک سب سے سینسیٹیو چوک پوائنٹ کے جس کو اسٹریٹ آف ہارمز کے نام سے جانا جاتا ہے اس سے 70 کلومیٹر دور ہے، اور یہی وہ چیز ہے کہ جس سے آج کل امریکہ اور باقی ویسٹرن دیشوں کو سب سے زیادہ ڈر لگتا ہے، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ اگر کبھی بھی کسی کی بھی ایران سے ڈائریکٹ جنگ ہوتی ہے تو وہ سب سے پہلے اسی علاقے میں ناکہ بندی کر دے گا، اپنی نیوی مطلب جل سینا کے ذریعے سے سمندر کے اس چھوٹے سے علاقے کو پوری طریقے سے بلاک کر دے گا، جس سے پوری دنیا کی اکانومی کولیپس کر جائے گی۔ کرے بھی کیوں نہ، کیونکہ دنیا کے زیادہ تر دیشوں میں جو بھی تیل اور گیس جاتا ہے وہ اسی چھوٹے سے علاقے سے نکل کر جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پرشین گلف کے اس علاقے میں صرف ایران کے ہی پاس تیل اور گیس موجود نہیں ہے، بلکہ قطر، کویت، UAE اور سعودی عربیہ، یہ سارے دیش کے جو تیل اور گیس کی دولت سے مالا مال مانے جاتے ہیں یہ سب ادھر ہی موجود ہیں، اور ان کے تیل اور گیس کی سپلائی بھی اسی چھوٹے سے پوائنٹ سے ہوتی ہے۔ باقی ایران کے بھوگول پر اگر ایک بار پھر سے واپس آئیں تو چلو مان بھی لو کہ اگر ان دونوں پہاڑی سلسلوں کو کراس کر کے کوئی اندر آ بھی جاتا ہے تو اس کے لیے پھر سب سے بڑا چیلنج ایران کے بیچوں بیچ موجود یہ دونوں ریگستان ہوں گے، جن کو دشت لوت اور دشت کویر کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس میں سے یہ جو دشت لوت ہے اس کو تو دنیا کی سب سے گرم جگہ مانا جاتا ہے، وہ اس لیے کیونکہ سن 2005 میں یہاں پر 70 ڈگری ٹیمپریچر ریکارڈ کیا گیا تھا۔ تو کل ملا کر دنیا کے نقشے میں ہم لوگوں کو یہ جو بڑا سا ایران نظر آتا ہے اس کی زمین اندر سے بہت سارے چیلنجز سے بھری پڑی ہے۔ اس کے زیادہ تر شہر دونوں پہاڑوں کے بیچ میں موجود ہیں جو ان کو بہت زیادہ محفوظ کرتے ہیں، جبکہ بچی کچی کسر یہ ریگستان پوری کر دیتے ہیں۔ یہی وہ سارے چیلنجز ہیں کہ جن کی وجہ سے اتہاس میں ہمیشہ سے ہی ایران کو انویٹ کرنا مطلب اس میں انٹر کرنا اور پھر انٹر کر جانے کے بعد بھی اس پر کنٹرول بنائے رکھنا لگ بھگ ناممکن مانا جاتا ہے۔ اور اب نئے دور میں تو جیسا کہ ہم شروع میں ہی جان چکے ہیں کہ ایران نے اپنی زمین سے باہر نکل کر بھی اپنی بہت ساری طاقتیں پیدا کر لی ہیں، جیسا کہ حزب اللہ، ہوتی یا پھر عراق اور سیریا میں موجود اس کی اور بھی ایکٹیو تنظیمیں، اور یہ سارے وہ طاقتور گروپ ہیں کہ جو ایران کے لیے ایک کور کا کام کرتے ہیں۔
اسپیشلی اگر ہوتی پر ہی نظر ڈالیں تو جس طرح سے ایران کا اسٹریٹ آف ہارمز پر قبضہ ہے تو ویسے ہی ہوتیوں کا باب المندیب پر قبضہ ہے۔ تو کل ملا کر دنیا کے یہ دونوں ہی سینسیٹیو پوائنٹ انڈائریکٹلی یا ڈائریکٹلی ایران کے ہی انڈر میں ہیں، اور ایران ان کے ذریعے سے جب چاہے دنیا کو اور اسپیشلی ویسٹ کو بلیک میل کر سکتا ہے۔ فی الحال دوستو، اسی کے ساتھ آج کی اپنی ویڈیو کو بھی ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور ایسے ہی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔